بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کسٹم انٹیلیجنس ٹیم اے ایس او فیصل آباد کی جانب سے ڈی ٹائپ میں واقع خفیہ گودام پر چھاپہ مار کر کروڑوں روپے مالیت کا 25 ٹن انڈین کرنکل اور شفون کا کپڑا برامد کر لیا گیا. ہمارے ڈویژنل بیورو چیف میاں اعجاز اسلم کے مطابق کلیکٹر ملتان فیاض انور، ایڈیشنل کلیکٹر غلام نبی کمبو اور ڈپٹی کلیکٹر امجد امان لغاری کی ہدایت پر سپرنٹنڈنٹ انجم شراز نے ماہ انسپکٹران رانا بابر، قاضی اشرف، حافظ مبشر، سعید صابر اور قیوم بٹر کے ہمراہ چھاپہ مارا، جہاں پر ڈی ٹائپ میں واقع خفیہ گودام میں 25 ٹن انڈین کرنکل اور شفون کا کپڑا برامد کر لیا. ناظرین آپ کو ایک بار پھر بتاتے چلیں کہ کسٹم انٹیلیجنس ٹیم اے ایس او فیصل آباد کی جانب سے ایک شاندار کارروائی سامنے آئی ہے، جس میں ڈی ٹائپ میں واقع خفیہ گودام پر چھاپہ مار کر کروڑوں روپے مالیت کا 25 ٹن انڈین کرنکل اور شفون کا کپڑا برامد کر لیا گیا ہے. کلیکٹر ملتان فیاض انور، ایڈیشنل کلیکٹر غلام نبی کمبو اور ڈپٹی کلیکٹر امجد امان لغاری کی ہدایت پر یہ چھاپہ سپرنٹنڈنٹ انجم شراز نے ماہ انسپکٹران رانا بابر، قاضی اشرف، حافظ مبشر، سعید صابر اور قیوم بٹر کے ہمراہ مارا، جہاں پر بڑی کارروائی کے دوران کروڑوں روپے مالیت کا کپڑا برامد کر لیا گیا.